مال پر رہے ہو ایک گل دی گھر کریو مال پر تو جدوں بھی کوئی جمدا ہے مہاراج پرکاش ہوندا ہے تے مہاراج آنند صاحب پڑھدے ہیں مال پر کسے دا ویاہ ہوندا ہے مہاراج آنند صاحب پڑھدے ہیں مال پر کوئی مردا ہے مہاراج آنند صاحب پڑھدے ہیں کی گل مہاراج نو خوشی تے غمی چ فرق نہیں دیندا مال پر تا کہندا نا کہ جمیا ہے جا ویاہ ہے خوشی ہے مر گیا دکھ ہے پر مہاراج نہیں کر رہے کی گل کتے کٹھے ہو کے گل کریے انہاں نال وجی ساڈا بندہ مر گیا تسی آنند صاحب بھی پڑھی جاندے ہو آنند صاحب بھی کی بابا خوشی چ گاؤندا ہے آنند پیا میری مائے ست گرو میں پایا آنند پیا میری مائے منڈیو سمجھن والی بات ہے جڑی خوشی کمی آپ محسوس کرتے ہیں نا تاں صاحب شری گرو گرنتھ صاحب پاتشاہ وہ نہیں مانتے اس گل نوں وہ مرے تے بھی یہی گائی جاندے ہے آنند پیا میری مائے ست گرو میں پایا آنند پیا میری ماں کیا بات ہے یار تاں کسے ودوان سیانے کولے بہ کے گوشتی کرو بھی مہاراج ایداں کیوں کردے ہیں ٹھیک ہو تسی مہاراج ویلے گماں دے وی بندی دا آجو بابا نچیے ایتھوں ہی آجو انرجی دی کھیڑا بابا چھوٹا جی کوئی بیٹھا پتندر
ਜਿਹੜਾ ਜੀ ਲਵਾਈ ਬੈਠਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਜੀ ਲਵਾਈ ਬੈਠਾ ਹੈ ਸੋ ਧੰਨਵਾਦ ਆ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ ਉਸ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਉਸ ਪਾਵਰ ਦਾ ਕਿਸੇ ਫਕੀਰ ਚੋਂ ਬੋਲਦੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਪੀਰ ਚੋਂ ਬੋਲਦੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਭੈਣ ਚੋਂ ਬੋਲਦੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਵੀਰ ਚੋਂ ਬੋਲਦੀ ਹੈ ਬੋਲਦੀ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ ਬਾਬੇ ਉਹ ਛੇਤੀ ਨਹੀਂ ਉਹ ਹਾਰਦੇ ਵੇਖ ਭਾਈ ਉਹ ਬਾਲੇ